बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें। सबसे पहले खबर आपको दें कि शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर स्ट्रीट लाइट्स के बायस जराइम की शरह बढ़ने लगी। करंगी की अहम सड़क से भी स्ट्रीट लाइट्स गायब है। बल्दियाती इदारे भी स्ट्रीट लाइट्स को फाल करने में बुरी तरह नाकाम हो गए। आपको बता रहे हैं, शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर स्ट्रीट लाइट्स के बायस जराइम की शरह बढ़ने लगी। कोरंगी की अहम सड़क से भी स्ट्रीट लाइट्स गायब। बल्दियाती इदारे भी स्ट्रीट लाइट्स को फाल करने में बुरी तरह नाकाम हो गए। आपको बताते चलें कि शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर स्ट्रीट लाइट्स के बायस जराइम की शरह बढ़ने लगी है। इस हवाले से मजीद जानेंगे मुबशर हुसैन से। जी मुबशर, बताइएगा। जी, जैसा कि शहर के मुख्तलिफ इलाकों में जो है वो स्ट्रीट लाइट्स ना होने के बायस जो है वो शहरी अजियत से दो चार हैं और बेशतर मकामात पर जो है वो जो बल्दियाती इदारों की जानिब से दावे किए गए थे वो बेसोच जो है वो साबित हुए हैं। मैं इस वक्त कोरंगी के मकाम पर कोरंगी इंडस हॉस्पिटल के मकाम पर मौजूद हूँ। ये रोड जो है वो एक जानिब जी ठीक है मुबशर, हमें इस हवाले से अपडेट कर रहे थे। आपको बता रहे हैं, शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर स्ट्रीट लाइट्स के बायस जराइम की शरह बढ़ने लगी। कोरंगी की अहम सड़क से भी स्ट्रीट लाइट्स गायब। बल्दियाती इदारे भी स्ट्रीट लाइट्स को फाल करने में बुरी तरह नाकाम हो गए। आपको बता रही हैं कि शहर के मुख्तलिफ सड़कों पर स्ट्रीट लाइट्स के बायस जराइम की शरह बढ़ने लगी है। कोरंगी की अहम सड़क से भी स्ट्रीट लाइट्स गायब हैं। बल्दियाती इदारे भी स्ट्रीट लाइट्स को फाल करने में बुरी तरह नाकाम हो गए हैं। शहर कायद में जराइम की शरह बढ़ने लगी और इसकी एक बड़ी वजह स्ट्रीट लाइट्स की अदम मौजूदगी है। कोरंगी की अहम सड़क से भी स्ट्रीट लाइट्स गायब होने लगी। बल्दियाती इदारे भी स्ट्रीट लाइट्स को फाल करने में बुरी तरह नाकाम हो गए। बड़े बड़े वादे एक मरतबा फिर जो है वो फाल ना हो सके। शहर की मुख्तलिफ सड़कों पर स्ट्रीट लाइट्स के बायस जराइम की शरह बढ़ने लगी। कोरंगी की अहम सड़क से भी स्ट्रीट लाइट्स गायब। बल्दियाती इदारे भी स्ट्रीट लाइट्स को फाल करने में बुरी तरह नाकाम हो गए। इस हवाले से बात करने के लिए हमें ज्वाइन किया MPA MQM पाकिस्तान नजम मिर्जा ने। सर बताइएगा, स्ट्रीट लाइट्स की अदम मौजूदगी है और स्ट्रीट क्राइम्स में इजाफा होता जा रहा है। बल्दियाती इदारे के भी जो दावे हैं वो धरे के धरे रह गए हैं। आपका क्या कहना है इस बारे में? देखें, स्ट्रीट लाइट की गैर मौजूदगी इलाके में स्ट्रीट क्राइम्स के बढ़ावे का सबब बनती है। तो आपस में प्रोपोर्शनल चीजें हैं और स्ट्रीट क्राइम, अगर आप मेरे हाल का इंतखाब की बात करें तो कोरंगी टाउन पीपल्स पार्टी के टाउन चेयरमैन हैं और लांडी टाउन के चेयरमैन जमात इस्लामी से ताल्लुक रखते हैं, लेकिन पूरे हल्के में स्ट्रीट लाइट ना होने के बगैर हैं। अंधेरे गलियां जो है वो अंधेरे का मंजर पेश कर रही हैं और इस अंधेरे की वजह से एक तो मंशियात फरोशी है और स्ट्रीट क्राइम। क्योंकि रेंजर्स के अगर आप तरीन रिपोर्ट देखें तो उन्होंने कोरंगी मेरे हल्का इंतखाब को सबसे ज्यादा हॉट स्पॉट करार दिया है स्ट्रीट क्राइम के हवाले से। ठीक है सर, ये भी बताइएगा कि इस तरह से अदम मौजूदगी क्यों है, कब तक इस सिस्टम को फाल कर दिया जाएगा, क्योंकि जराइम की शरह तो बहुत ही बढ़ती जा रही है शहर कायद में। देखिए, ये कमजोर बल्दियाती सिस्टम है जिसका MQM पाकिस्तान मुतालबा करती आ रही है कि इस शहर में एक नहायत ताकतवर बल्दियाती सिस्टम की जरूरत है कि यूसी सतह पर अख्तियारात होने चाहिए कि स्ट्रीट लाइट के, लेकिन वो जाहिर बात है अभी तक टाउन और जो KMC है उससे TMCs और KMCs के पास ये अख्तियारात हैं और जिसकी वजह से इलाके गलियां जो हैं वो अंधेरे में पड़ी हुई हैं। अच्छा सर, बात ये है कि ये कोई मसला नया नहीं है। पिछली भी अगर हम दौरे हुकूमत में देखें तो यही मसले जो थे कराची में थे। आज भी हम देखें तो हम इन्हीं बातों पर बात कर रहे हैं। आखिर कराची का मुस्तकबिल किस तरह से बेहतर होगा और कब रोशन होगा? देखिए, ये जब मुस्तफा कमाल साहब का टाइम था 2005 से लेके 2010 तक, जब मुस्तफा कमाल साहब इस सिटी नाज़िम थे तो आप देखा होगा कि इस कराची की गलियां रोशन थी और हर गली में हर कॉर्नर पे स्ट्रीट लाइट मौजूद थी। लेकिन उसके बाद जब से ये कमजोर बल्दियाती निज़ाम आया है और उसकी वजह से ये स्ट्रीट लाइट की मौजूदगी नहीं है। आपने बात की कराची के मुस्तकबिल बदलने की, तो ये मुस्तकबिल जब भी बदलेगा जब एक बाइख्तियार और मजबूत बल्दियाती सिस्टम इस सूबे में, इस शहर में और बल्कि पूरे पाकिस्तान में नाफिज जब तक नहीं होगा, आपको हर बार इसी किस्म के मसाइल पे TV प्रोग्राम्स करने पड़ेंगे। ठीक है नजम मिर्जा साहब, ये बताइएगा कि बल्दियाती इदारों को कौन कौन से इकदाम करने की ज़रूरत है आपकी नज़र में, आप इस हवाले से क्या कहेंगे? देखिए, बल्दियाती इदारों को तो पहले आपको ताकतवर करना पड़ेगा ना।
ان کو 18ویں ترمیم کے بعد یہ بلدیاتی اداروں کو یہ اختیارات منتقل ہونے تھے، لیکن بدقسمتی سے پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ نے یہ اختیارات سی ایم ہاؤس میں جا کے پارک کر دیے۔ اب وہ سی ایم ہاؤس ابھی آپ دیکھ رہے ہیں سیلاب کی صورتحال ہے، ہمارے پاس لوکل گورنمنٹ سسٹم اچھا ہے ہی نہیں، جس کی وجہ سے وزیر اعلیٰ کو جا کے جو ہے وہ سیلاب کی صورتحال کو کنٹرول کرنا پڑ رہا ہے، مانیٹر کرنا پڑ رہا ہے، اور وزراء جا کے جو ہے وہ سیلاب کی صورتحال مانیٹر کر رہے ہیں۔ آپ کو اس میں بلدیاتی سسٹم نظر ہی نہیں آ رہا، اس علاقے کا ٹاؤن چیئرمین، اس علاقے کا ڈسٹرکٹ چیئرمین، اس علاقے کا یو سی چیئرمین آپ کو نظر نہیں آ رہا۔ تو یہ سب اسی وجہ سے ہے کہ ہمارے ملک میں بدقسمتی سے لوکل گورنمنٹ سسٹم کو پاورفل کیا ہی نہیں گیا ہے، اور سارے اختیارات سی ایم ہاؤس اور ایک شخص کے پاس پارک ہے۔ جی ٹھیک ہے نجم مرزا صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کا، ابھی آپ ہمارے ساتھ رہیے گا۔ اب رخ کریں گے مبشر حسین کا۔ مبشر، تفصیلات سے آگاہ کیجیے گا، شہر کی مختلف سڑکوں پر اسٹریٹ لائٹس کی عدم دستیابی ہے، اس حوالے سے بتائیے گا۔ جی جیسے کہ اب سے کچھ دیر قبل میں نے کہا کہ کراچی کے بیشتر مقامات پر جو ہے وہ اسٹریٹ لائٹس نہیں ہیں، بلدیاتی ادارے جو ہیں انہوں نے دعوے کیے وہ مکمل طور پر بے سود جو ہے وہ ثابت ہوئے ہیں۔ کورنگی انڈس ہسپتال کی یہ اہم شاہراہ ہے، اس مقام پر میں موجود ہوں، جو شاہراہ یہاں سے جو ہے وہ کورنگی کراسنگ جبکہ دوسری جانب لانڈی کی طرف جاتی ہے، اور یہ اسٹریٹ لائٹس نہ ہونا سب سے بڑا مسئلہ ہے کہ شہریوں کے لیے جو ہے وہ حادثات کا بھی سبب بنتی ہے، اور آئے روز جو ہے وہ ڈکیتی کے واقعات بھی جو ہے وہ رونما ہوتے ہیں۔ کورنگی کی مختلف شاہراہوں پر جو ہے وہ اسٹریٹ لائٹس نہیں ہیں، جس کے باعث علاقہ مکین اذیت سے دوچار ہیں۔ ان کا مطالبہ ہے کہ متعدد بار جو ہے وہ مبینہ طور پر حکام کو اور بلدیاتی اداروں کو جو ہے وہ لیٹر ارسال کیے گئے ہیں کہ اس جو سڑکیں ہیں، مین شاہراہ ہیں، ان پر اسٹریٹ لائٹس کو جو ہے وہ فعال کیا جائے، لیکن انتظامیہ جو ہے وہ بند کمروں میں بیٹھ کر محض دعوے تک محدود رہ گئی ہے۔ عملی طور پر نہ ہی تاہم جو ہے وہ کوئی حکمت عملی کی گئی ہے کہ اسٹریٹ لائٹس کو بحال کیا جائے تاکہ یہ واقعات جو وارداتوں کے ہیں اور حادثات کے ہیں یہ پیش نہ آئیں۔ اگر ساتھ ہی دوسری جانب علاقہ مکین اور سفر کرنے والے شہری یہ بھی شکوہ کرتے ہیں کہ ہم اپنی مدد آپ بھی اگر کوشش کریں تو اتنی ہماری استطاعت نہیں ہے کہ ایک گلی کا کوئی بڑا اسی طرح لیا جائے بجلی کا کہ جو مختلف فاصلے پر متصل دوسری جانب جو شاہراہ ہے اس کو بجلی فراہم کی جا سکے، تو اس پر ظاہر طور پر فنڈ ریکوائرڈ ہوتا ہے، اور جو بھی ادارے ہیں وہ کام تبھی کرتے ہیں جب ان کو فنڈ ملتا ہے۔ تو انتظامیہ کا یہ کام ہے، لیکن انتظامیہ اپنا کردار ادا کرنے میں اس وقت تک جو ہے وہ مکمل طور پر ناکام ہے۔ یہ صرف کورنگی کی ہی بات نہیں ہے بلکہ بیشتر مقامات ایسے ہیں جہاں اسٹریٹ لائٹس نہ ہونے کے باعث جو ہے وہ آئے روز واردات بھی ہوتی ہیں، حادثات بھی ہوتے ہیں۔ اگر میں ان علاقوں کی وضاحت کرتا چلوں تو گلشن اقبال، اسکیم 33، نارتھ ناظم آباد، گرد و نواح کے جو علاقے ہیں کورنگی سمیت لانڈی جام صادق پل پر بھی جو ہے وہ آئے روز جو ہے وہ وارداتیں ہوتی ہیں۔ ملزمان اس اندھیرے کا فائدہ اٹھا کر جو ہے وہ آتے ہیں اور اسلحے کے زور پر مسلح ملزمان شہریوں کو ان کی سامان سے محروم کر دیے جاتے ہیں۔ دوسری جانب حالیہ روز جو ہے وہ کہیں ہلکی کہیں تیز اور کہیں موسلا دھار بارش ہوئی تھی اور بیشتر مقامات پر گڑھے بھی پڑ گئے تھے، تو سفر کرنے والے شہریوں کو اندھیرے ہونے کے باعث جو ہے وہ گڑھے نہیں آتے جس میں وہ جا کر گرتے ہیں اور کئی لوگ جو ہے وہ شدید زخمی بھی ہوتے ہیں۔ تو دونوں جو زاویے سے جو ہے وہ حکومت اور بلدیاتی اداروں کو سوچنا پڑے گا کہ علاقہ مکین سے ایک جانب ٹیکس تو وصول کیا جاتا ہے، لیکن دوسری جانب جہاں بات آتی ہے ان کو سہولیات، بنیادی سہولیات فراہم کرنے کی، تو اس میں قاصر دکھائی دیتے ہیں، سست روی کا شکار ہوتے ہیں۔ دوسرا، ٹریفک کا بھی دباؤ جو ہے وہ بیشتر مقامات پر پیک آورز کے دوران، ایک تو لوگ دفاتر سے گھروں کو لوٹتے ہیں اور کوئی کام کاج سے جو ہے وہ گھروں کو لوٹتے ہیں، لیکن یہ اندھیرا ہونا اور گڑھے ہونا بھی ایک لمحہ فکری ہے، اور اسٹریٹ جو ٹریفک سفر کرنے والی ان کو بھی اذیت سے دوچار ہوتے ہیں۔ تو مطالبہ یہی ہے علاقہ مکینوں کا، شہریوں کا، کہ کراچی کے مسائل کو حل کیا جائے۔ کراچی کو جب کہا جاتا ہے کہ کراچی جو ہے معاشی ہب ہے، لیکن اس طریقے سے کراچی میں کوئی کام کرتا جو ہے وہ دکھائی نہیں دیتا۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو انتظامیہ ہے وہ دعوے تک محدود ہے یا آگے چل کر کوئی حکمت عملی بھی جو ہے وہ بنائے گی تاکہ لوگوں کی جو لوگ اذیت سے دوچار ہیں، جن کو مشکلات کا سامنا ہے، ان کا ذہنی جو ہے وہ سکون میں آ سکیں اور اپنا جو زندگی ہے وہ حسب معمول جو ہے وہ پرسکون طریقے سے گزار سکیں۔ جی
ٹھیک ہے مبشر حسین، جیسا کہ آپ ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے، اور ایم پی اے نجم مرزا MQM پاکستان ہمارے ساتھ موجود تھے، بہت شکریہ آپ کے وقت کا۔ اسی سلسلے کو آگے بڑھائیں تو آپ کو بتائیں لانڈھی کی سینٹری مارکیٹ میں اسٹریٹ لائٹس نہ ہونے کے سبب آئے روز ڈکیتی میں اضافہ ہونے لگا۔ اسی پر مزید بات کریں گے محمد خورشید رحمانی، جو اس وقت لانڈھی کورنگی کی سینٹری مارکیٹ میں موجود ہیں، ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی خورشید بتائیے گا۔ جی اس وقت موجود ہوں لانڈھی کے علاقے میں اور سینٹری مارکیٹ میں، جو لانڈھی کورنگی 6 کی سب سے بڑی سینٹری مارکیٹ ہے۔ اس وقت موجود ہمارے ساتھ سینٹری تاجر اتحاد کے صدر آصف خان، کورنگی لانڈھی 6 کے جو صدر ہیں، اور ان سے گفتگو کریں گے کہ وہ اس سارے معاملے پر کیا موقف اختیار کرتے ہیں۔ سر مسئلہ یہ مارکیٹ کافی سال پرانی مارکیٹ ہے، یہاں کئی سالوں سے کاروبار ہے اور بہت کراچی کی دوسری بڑی مارکیٹ ہے۔ یہاں درپیش مسائل بہت زیادہ ہیں۔ یہاں ایک تو سیوریج کا نظام خراب تھا، تو وہ ابھی کچھ بہتر ہوا ہے۔ اس کے بعد لائٹنگ کا ایک سسٹم ہے، لائٹ ہمیں لگانی ہے مارکیٹ کے اندر، ہمارے پاس فنڈ نہیں ہے، تو ہم ریکویسٹ کرتے ہیں میئر کراچی سے اور جتنے منتخب کراچی کے رہنے والے کرتے درتا لوگ ہیں، ان سب سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ اس مارکیٹ پہ آپ کام کریں اور تاکہ اس مارکیٹ میں لوگوں کو فائدہ ہو۔ اور پلس اس سے یہ کہ یہاں لائٹنگ کا نظام ہونے سے ڈکیتیاں، چوریاں، وارداتیں کچھ کم ہو جائیں گی، کیونکہ لوگ اندھیرے میں لوٹ کے لے جاتے ہیں۔ جہاں دکاندار بھی محفوظ نہیں ہے رات کے ٹائم، اور عام شہری بھی محفوظ نہیں ہے۔ تو ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ اس پہ نظر ثانی کریں۔ تمام منتخب نمائندے جو کراچی کو اون کرتے ہیں، ان سب سے ہماری ہے، جو ہمارے قانون نافذ کرنے والے ادارے ہیں، ہم سے کہتے ہیں کہ آپ کیمرے لگائیں، تو اس کے لیے لائٹوں کا ہونا بہت ضروری ہے۔ کراچی کی بڑی مارکیٹ ہے، دوسری بڑی مارکیٹ ہے، یہاں کے لوگ ٹیکس پیئر ہیں۔ اس کے کاروبار بحال ہونے سے کراچی کی معیشت کو، پاکستان کی معیشت کو ایک مضبوط سہارا ملتا ہے، اور کراچی کی معیشت مضبوط ہوتی ہے تو پاکستان کی معیشت مضبوط ہوتی ہے۔ جی ٹھیک ہے خورشید، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے۔ ابھی آپ ہمارے ساتھ ہی رہیے گا۔ آپ کو بتائیں کہ شہر میں اسٹریٹ کرائم کی بڑھتی وارداتوں پر MQM پاکستان کا تشویش کا اظہار ہے۔ رکن قومی اسمبلی اقبال خان نے مقامی پولیس کی تعیناتی کا مطالبہ کر دیا۔ کہتے ہیں کہ شہر میں ہر گزرتے دن کے ساتھ اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ قومی اسمبلی میں بھی اسٹریٹ کرائم کے واقعات پر جلد قرارداد پیش کریں گے۔ ہمارے نمائندے شعیب مختار اس وقت ان کے ساتھ موجود ہیں، ان سے تفصیلات جانتے ہیں۔ جی شعیب بتائیے گا، انہوں نے مزید کیا کہا؟ جی بالکل، شہر قائد میں ہر گزرتے دن کے ساتھ جو ہے اسٹریٹ کرائم کی وارداتیں بڑھتی جا رہی ہیں۔ MQM پاکستان اس سنگین مسئلے پر آئندہ آنے والے دنوں میں قومی اسمبلی میں کیا کرنے جا رہی ہے، ہمارے ساتھ بات کرنے کے لیے موجود ہیں رکن قومی اسمبلی اقبال خان۔ اقبال صاحب یہ بتائیے گا، یہاں پر اسٹریٹ کرائم سے عام شہری تو محفوظ نہیں، تو کیا MNAs اور MPAs سیاستدان خود کو جو ہے وہ شہر میں گھومتے ہوئے محفوظ سمجھتے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ جیسا کہ آپ نے پوچھا، پورا ملک اس بات کا گواہ ہے کہ کراچی شہر کے ساتھ سوتیلی ماں کا سلوک جو ہے ہماری سندھ حکومت نے روا رکھا ہوا ہے۔ بار بار بتانے کے باوجود کہ دیکھیں جب تک پولیس لوکل نہیں ہوگی تب تک جو ہے وہ مسئلہ حل نہیں ہوگا۔ لوکل پولیس سے مثال یہ نہیں ہے کہ آپ ایک زبان یا آپ ایک فرقے یا آپ ایک مسلک سے تعلق رکھنے والوں کو پولیس میں بھرتی کر دیں۔ مقصد یہ کہ جو بھی پولیس والا کراچی میں اپنی ڈیوٹی جو ہے وہ سر انجام دے، وہ جو ہے کراچی آئٹ ہونا چاہیے، اس کو کراچی کے ڈائنامکس کا اندازہ ہونا چاہیے، کراچی کی سائیکی کو وہ سمجھتا ہو کہ یہاں پرابلمز کیا ہیں، منشیات یہاں پر عام ہیں، گلی گلی بک رہی ہے، اسٹریٹ کرمنلز آزادانہ وہ یہاں پر گھوم رہے ہیں، کیونکہ پولیس جو ہے وہ بیسیکلی ان کی پرائرٹیز یہ نہیں ہے۔ ان کی پرائرٹیز یہ ہے کہ کہیں پہ انہوں نے چھالیاں بکوا دی، کہیں پہ گٹکا بکوا دیا، کہیں پہ غیر قانونی تعمیرات کروا دی، اور پھر آپ دیکھ رہے ہیں کہ کراچی جس طرح سے ان 17 سالوں میں 60% کراچی جو ہے وہ سلمز ایریاز میں جو ہے اس کو تبدیل کر دیا گیا ہے، کچی آبادی کا منظر پیش کر رہا ہے۔ بہرحال سندھ، آپ نے قومی اسمبلی کی، نیشنل اسمبلی کی بات کی، تو انشاءاللہ نیشنل اسمبلی میں ہم اس کے اوپر بار بار بات کرتے آئے ہیں، اور بہت جلد MQM جو ہے وہ ایک مضبوط موقف لے کر قومی اسمبلی میں ایک پریویلیج موشن موو کرے گی کہ کراچی شہر کو اس بدعنوانی سے، یہ رہزنی سے اور یہ اسٹریٹ کرمنل سے نجات دلائی جائے، اور سندھ پولیس کا جو ہے وہ قبلہ وہ درست کرنے کی ضرورت ہے۔
बहुत शुक्रिया आपका। और जी बिल्कुल इनका यही कहना है कि शहर में जुराइम की बढ़ती हुई वारदातों की रोकथाम के लिए जो है फौरी तौर पर मुकामी सतह पर जो है पुलिस की तैनाती ज़रूरी है। इनका ये कहना है कि MQM पाकिस्तान जो है कौमी असम्बली में भी जल्द मुकामी पुलिस की तैनाती और स्ट्रीट क्राइम से मुतालिक जो है करारदाद जमा करवाएगी। जी शहर में स्ट्रीट लाइट्स की अदम दस्तयाबी के बाद स्ट्रीट क्राइम्स में इजाफा होने लगा। इस हवाले से हमारे साथ मौजूद थे MP MQM नजम मिर्जा, हमारे नुमाइंदे मुबशर हुसैन, शोएब मुख्तार और खुर्शीद रहमानी। बहुत शुक्रिया आप सबके वक्त का। सिंध में सैलाबी सूरत हाल के पेश नज़र सिंध सेक्रेटेरिएट में फ्लड कंट्रोल रूम कायम, जहां मीडिया की आगाही के लिए हर वक्त सिंध हुकूमत के तर्जुमान मौजूद रहते हैं। तर्जुमान मुस्तफ़ा अब्दुल्ला बलोच कहते हैं कि हर 3 घंटे के बाद मीडिया को ताज़ा सूरत हाल से आगाह किया जाता है। मज़ीद तफ़सीलात जानते हैं हमारे नुमाइंदे आजिज़ जमाली से। जी आजिज़ बताइएगा। जी इस वक्त हम सिंध हुकूमत के फ्लड कंट्रोल रूम में मौजूद हैं। यहाँ इस वक्त लाइव जो दरियाओं की सूरत हाल है इसको मॉनिटर किया जा रहा है। ये एक स्क्रीन है मेरे सामने है, आप इसको देख सकते हैं। तो यहाँ ये सूरत हाल का इनको पता चलता है कि इस वक्त किस दरिया में पानी का फ़्लो जो है वो क्या है, पंजना के मकाम पर कब पानी पहुँचेगा, उसके बाद फिर गुड्डू के मकाम पर कब पानी पहुँचेगा। तो इस सूरत हाल को जानने के लिए हमारे साथ सिंध हुकूमत के तर्जमान हैं मुस्तफ़ा अब्दुल्ला बलोच, इनसे जानते हैं। मुस्तफ़ा साहब क्या कहेंगे आप, ये जो आपका मॉनिटरिंग सेल है किस तरह चीज़ों को मॉनिटर करता है? ये 24 घंटे होता है या इसकी कोई टाइमिंग होती है? बताया जा रहा है जिस तरह के 4 अप्रैल तक सैलाब का पानी गुड्डू में दाखिल हो सकता है, तो उसके बाद तो सूरत हाल और शायद ख़तरनाक होगी, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाह जमाली साहब, देखें ये कंट्रोल रूम जो हमने यहाँ पे तश्कील दिया है, इसमें तमाम डिपार्टमेंट जो रेलिवेंट डिपार्टमेंट्स हैं, जैसे कि आपका PDM है, इरीगेशन है, हेल्थ है, इंफॉर्मेशन, एजुकेशन, तमाम डिपार्टमेंट्स के नुमाइंदे भी हैं और एक 24/7 सेल हमारा ये ऑपरेट कर रहा है, जिसमें आप देख रहे हैं लाइव अपडेट्स भी आ रही हैं हमारे पास। और यहाँ से आप देख सकते हैं कि इस वक्त जो है वो करंट सिचुएशन जो है वो क्या है वो भी हमें यहाँ से मॉनिटर हो जाती है। साथ ही साथ जो हमारे ऑपरेटिंग सिस्टम है इसमें जो कॉल्स आती हैं उन कॉल्स को एंटरटेन किया जाता है। जहाँ जहाँ कोई इशू आता है उसको फ़ौरन हाईलाइट किया जाता है। जितने भी डिप्टी कमिश्नर्स हैं सब ऑन ग्राउंड हैं, राब्ते में हैं। तो रिहेबिलिटेशन का काम भी जारी है, कैंप्स भी लग रहे हैं। क्योंकि आपका काम मीडिया से है तो मीडिया को बर वक्त आगाही के लिए क्या करते हैं? मीडिया का यहाँ एक्सेस हमने दिया हुआ है, मीडिया के मॉनिटर भी कर सकता है, देख भी सकता है और मीडिया को इन्फॉर्मेशन भी जो है हम हर लम्हे बर लम्हे जो है पहुँचा रहे हैं, क्योंकि ये एक ऐसा प्रोसेस है इसमें हर 3 घंटे में जो है वो चेंजेस आ रही हैं। तो जो चेंजेस आ रही हैं वो हम मीडिया के ज़रिए जो है उनको आवाम को भी पहुँचा रहे हैं और मीडिया को भी पहुँचा रहे हैं। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया आपने। मुस्तफ़ा अब्दुल्ला बलोच सिंध हुकूमत के तर्जमान हैं, बता रहे हैं कि 24 घंटे की मॉनिटरिंग होगी और जिस तरह की अपडेट्स वगैरह होती रहेंगी हम मीडिया को आगाह करते रहेंगे। जी खबर आपको दें कि पीपल्स पार्टी के चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शोबा ख़वातीन की मरकज़ी सदर फरियाल तालपुर से वज़ीर आला सिंध की मुलाकात हुई, जिसमें चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी शोबा ख़वातीन की मरकज़ी सदर फरियाल तालपुर को वज़ीर आला सिंध ने सैलाब की सूरत हाल पर ब्रीफिंग दी। मज़ीद जानेंगे आजिज़ जमाली से। जी आजिज़ बताइएगा। जी हाँ, देखिए ये वज़ीर आला सिंध ने मुलाकात की है बिलावल हाउस में चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी और PP शोबा ख़वातीन सदर फरियाल तालपुर से। बातचीत पूरी सैलाब सूरत हाल पर हुई है, क्योंकि बताया गया जिस तरह की सिंध में सैलाबी सूरत हाल है, आने वाले 4 अक्टूबर तक सिंध में सैलाब दाखिल होगा। तो इस पूरे मामले पे वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह ने एक तफसीली ब्रीफिंग दी है बिलावल भुट्टो सरदारी और फरियाल तालपुर को कि सिंध हुकूमत क्या क्या इंतजाम कर रही है। इस पे उन्होंने बताया है कि अब तक जो है वो इमदादी सामान रवाना कर दिया गया है। 15 अजला में बकौल वज़ीर आला सिंध सैलाबी सूरत हाल है। 3 और 4 अक्टूबर तक ये सैलाबी रेला जो पंजाब के 3 दरियाओं से आ रहा है वो मकाम पर दाखिल होगा। तो इस दौरान PP चेयरमैन बिलावल भुट्टो सरदारी से ये कहना था कि ऐसे इंतजाम किए जाएं कि ताकि लोगों का जो निकला है वो आसानी से हो सके और कोशिश की जाए कि कम से कम नुकसान हो सके। तो इस पर वज़ीर आला सिंध ने
پورا اپنا جو پلان تھا اس کے بارے میں چیئرمین پی پی کو آگاہ کیا. جی ٹھیک ہے عاجز، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. سول اسپتال کی انتظامیہ کا اچھا اقدام، میڈیسن 3 ڈرماٹولوجی اور HDU کی اپ گریڈیشن کے بعد افتتاح کر دیا گیا. افتتاحی تقریب کے مہمان خصوصی ڈاؤ یونیورسٹی آف ہیلتھ سائنسز کی وائس چانسلر پروفیسر جہاں آرا تھیں، جنہوں نے نئے شعبے میں بہتری پر خوشی کا اظہار کیا ہے. آپ کو بتا رہے ہیں سول اسپتال کی انتظامیہ کا اچھا اقدام، میڈیسن 3 ڈرماٹولوجی اور HDU کی اپ گریڈیشن کے بعد افتتاح کر دیا گیا. اس حوالے سے مزید بتائیں گے ابراہیم رنج. جی ابراہیم بتائیے گا. جی دیکھیں بالکل سول اسپتال کراچی کی انتظامیہ کا اچھا اقدام ہے. خاص طور پہ اسپتال کے MS ڈاکٹر خالد بخاری کی جانب سے مسلسل اسپتال میں بہتری لانے کے لیے بھرپور اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور گزشتہ ایک سال کے دوران انہوں نے مختلف شعبہ جات میں مزید مشینیں بھی نصب کی ہیں اور وہاں پہ مزید اچھے اقدامات بھی کیے ہیں جہاں پہ ملک بھر سے آنے والے مریضوں کو بہتر سہولیات مل رہی ہیں. اور آج بھی اسی طرح اسپتال کے مختلف شعبہ جات میں اپ گریڈیشن کی گئی ہے، اور اس حوالے سے اپ گریڈیشن کے بعد تقریب منعقد ہوئی جہاں پہ جو مہمان خصوصی تھی ڈاؤ یونیورسٹی کی وائس چانسلر تھیں پروفیسر جہاں آرا صاحبہ، جنہوں نے ان شعبوں کا افتتاح کیا اور خوشی کا اظہار کیا. اسپتال کے MS ڈاکٹر خالد بخاری نے وائس چانسلر کو بریف کیا کہ آج میڈیسن 3 اور ڈرمیٹولوجی ڈپارٹمنٹ کے اپ گریڈیشن کر کے فعال کر دیا گیا اچھے انداز میں، جبکہ اس کے علاوہ HDU کا بھی افتتاح کیا گیا ہے جہاں پر جدید سہولیات وہاں پہ فراہم کی جا رہی ہیں، جس میں ICU کے معیاری بیڈز ہیں، جدید مشینری میں ECG ہے، سیکشن مشینیں شامل ہیں، اور اس حوالے سے مزید جو ہے وہ بہتر اقدامات بھی کیے جا رہے ہیں تاکہ ملک بھر سے جو مریض آتے ہیں ان کو بہتر سے بہتر سہولت فراہم کی جا سکے، کیونکہ اسپتال کے مختلف شعبہ جات میں پہلے ہی بہتری لائی جا چکی ہے اور مزید جہاں پہ کمی تھی ان ڈپارٹمنٹ کو مزید اپ گریڈ کر کے وہاں پہ مزید بہتر اور جدید سہولتیں فراہم کی جا رہی ہیں. اسپتال کے MS کا کہنا تھا کہ وہ مزید بھی کچھ شعبوں میں مزید بہتری لانے کے لیے بھی کچھ مشینیں مزید آئیں گی تاکہ ملک بھر سے جو مریض آتے ہیں مختلف امراض میں مبتلا ہو کر ان کو زیادہ سے زیادہ سہولیات فراہم کی جا سکیں. جی ٹھیک ہے ابراہیم، بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. سندھ مدرسۃ الاسلام یونیورسٹی کے 141ویں فاؤنڈیشن ڈے کے سلسلے میں تقریب کا انعقاد کیا گیا. صوبائی وزیر تعلیم سید سردار علی شاہ کی بطور مہمان خصوصی شرکت. وزیر تعلیم نے کہا سندھ کی جامعات کو سب سے پہلے بہتر بنانے کے لیے ادارے کے سربراہ کو آگے آنا ہوگا. جامعات میں سینٹ کی میٹنگ پابندی سے ہونی چاہیے. اس حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں نمائندے سید زبیر راشد سے. جی زبیر بتائیے گا. بالکل جی دیکھیے اس وقت میں موجود ہوں سندھ مدرسۃ الاسلام یونیورسٹی میں، اور حسن علی آفندی کی کتاب کی جو لانچ ہے اس کی تقریب آج منعقد ہوئی، جس میں بطور مہمان خصوصی وزیر تعلیم سندھ وہ پرو چانسلر جامعات سید سردار علی شاہ صاحب نے شرکت کی ہے. شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا. پرو چانسلر ہیں آپ، جامعات کی بھی ذمہ داری بھی آپ کے کندھے پر ہے، وزیر تعلیم بھی ہیں. تاریخی عمارت ہے، کیا ہیریٹیج، کیا خوبصورت عمارت ہے، اور یہاں پر بچے طلبہ جو ہیں تعلیم سے استفادہ حاصل کرتے ہیں. شاہ صاحب کیا کہنا چاہیں گے ایسی عمارتوں میں یقیناً طور پر اپنا کلچر، اپنی ثقافت، اور آج کا جو موضوع تھا، جو کتاب کی جو لانچ تھی، جس نام سے وہ نام منسلک تھا، بڑی پیشہ ورانہ خدمات ہے. شاہ جی کیا کہیں گے؟ جی مجھے بہت خوشی ہے. آپ خود ہی اس بلڈنگ کا گرینجر دیکھ لیں جو 8 سے 1885 میں یہ بلڈنگ بنی ہے. اب 1885 سے لے کے آج تک 141 برس گزر چکے ہیں. آج 141واں فاؤنڈیشن ڈے بھی تھا، کیونکہ یہ حسن علی آفندی صاحب نے یہ جس کی جو آغاز ہوا تھا اس سندھ مدرسۃ الاسلام کا، وہ 1 سپٹمبر 1885 کو ہوا تھا. آج اس کو 141 سال ہوئے ہیں. 41واں آج فاؤنڈیشن ڈے ہے. اس کی بک بھی آفندی صاحب پہ آئی ہے. آپ اندازہ کریں اس زمانے میں ایسے مخیر لوگ بھی تھے، ایسے فلینتھراپسٹ تھے جنہوں نے چندہ دے کے آفندی صاحب کو اور کنٹریبیوٹ کیا، اور خود اس نے اپنی کمائی پوری کنٹریبیوٹ کی اور یہ ادارہ بنایا، جہاں پہ جناح صاحب پڑھے، قائد اعظم محمد علی جناح صاحب یہاں پہ پڑھے، جہاں پہ سر شاہ نواز بھٹو پڑھے، جہاں پہ سر غلام حسین ہدایت اللہ پڑھے، جہاں پہ آپ کے عبداللہ حسین ہارون پڑھے، علامہ عیاء قاضی پڑھے، محمد ابراہیم جویو پڑھے، رسول بخش پلیجو پڑھے، AK بروئی پڑھے، محمد حنیف کرکٹر وہ بھی یہاں پہ پڑھے، اور بہت سی لمبی لسٹ ہے. AK بروئی، علی احمد بروئی، بہت سے نام ہیں. اور چاگلا صاحب جس نے پاکستان کا ترانہ امن چاگلا کمپوز کیا، قومی ترانہ، وہ بھی یہاں پہ پڑھے. اب دیکھیں یہ ایسی تاریخی عمارت ہے، بلڈنگ ہے. مجھے تو بہت خوشی ہوتی ہے، میں ایسے اداروں میں آتا ہوں. ایک شاندار ماضی ہے اس کا. اس نے سب کانٹیننٹ پورے بر صغیر میں جو ایک ایجوکیشنل رینیسانس، جو علمی نشاط ہے،
सानिया, वो जो उसका जो आगाज़ हुआ इंटेलेक्चुअल और एजुकेशनल रेनेसांस, उसमें जो अलीगढ़ एक यूनिवर्सिटी 10 साल पहले बनी थी इससे। ये 1885 में 1875 में अलीगढ़ यूनिवर्सिटी बनी थी, जो सर सैयद अहमद ख़ान और सैयद अमीर अली ने वहाँ पे बुनियाद रखा उसका। और बाद में आफंदी साहब वहाँ तक गए, सर सैयद अहमद ख़ान और सैयद अमीर अली से गाइडेंस लेते रहे, उनको कहा कि मैं भी इस तरह का एक इंस्टीट्यूट बनाना चाहता हूँ। फिर ये इंस्टीट्यूट बनाया, एक अंग्रेज़ आर्किटेक्ट ने इसको डिज़ाइन किया, और जिसने फ्रेयर हाइल डिज़ाइन किया था, जिसने आपका ये डिज़ाइन किया, एम्प्रेस मार्केट जिसने डिज़ाइन की, वही आर्किटेक्ट थे जिसने ये डिज़ाइन की बिल्डिंग। आज यहाँ पे खड़े हैं, आज खुशी है कि ये पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आसिफ अली ज़रदारी साहब की ख्वाहिश और उसकी हिदायत पे 2011-12 में यूनिवर्सिटी कायम हुई। यहाँ पे पहले स्कूल था, स्कूल आज भी चल रहा है, कॉलेज भी चल रही है, अब यूनिवर्सिटी है। आज यहाँ पे इस यूनिवर्सिटी में मैं आपके सामने खड़ा हूँ और खुशी की बात है, मैंने वीसी से भी मीटिंग की है कि इसको मज़ीद आप जो भी हमारे लिए होगी, जो ज़रूरत आपको होगी, हमारे लिए जो भी हुक्म होगा हम करने के लिए तैयार हैं। इस इदारे को, इसको बेहतर बनाएं, बच्चों को आज के मॉडर्न जो साइंसेस हैं वो आप डिसिप्लिन लाएं, बच्चों को वो दें जो आगे चल के वो उनकी ज़िंदगी में काम आए। सूबाई वज़ीर तालीम सैयद सरदार अली शाह, वो प्रो चांसलर तमाम तजामियात इस वक्त हमारे साथ मौजूद थे, हमसे खुसूसी गुफ्तगू कर रहे थे। जी।